چترال کی برف پوش پہاڑیوں کے دامن میں صدیوں سے آباد کیلاش قبیلہ اپنی منفرد ثقافت کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور ہے۔ اس قبیلے کی مخصوص روایت سوری جاگیگ دم توڑتی جا رہی ہے۔ سوری جاگیگ ہے کیا؟ دراصل سورج، چاند اور ستاروں کے مشاہدے پر مشتمل وہ علم ہے جس کے ذریعے کیلاش قبیلے کے لوگ تہواروں، رسومات، جانوروں کی افزائش نسل اور کھیتی باڑی کے لیے وقت کا تعین کرتے ہیں۔ چترال میں ہزاروں سال سے جاری اس روایت کو بچانے کے لیے اسے عالمی ورثے کا درجہ دے دیا گیا۔ یونیسکو نے سوری جاگیگ کو بین الاقوامی ثقافت کا حصہ قرار دے کر اس کی بقا کے لیے اقدامات کی ہدایت کی ہے۔ قدیم جو ایک روایت ہے اس کو، یہ انٹینجیبل ہیریٹیج ہے، ارجنٹ سیف گارڈنگ کے اس کے تحت عالمی ورثہ قرار دی گئی ہے۔ اس کے لیے ہم گورنمنٹ آف پاکستان کے مشکور ہیں کہ گورنمنٹ آف پاکستان نے یہ یونیسکو کو پریزنٹ کیا، اور یونیسکو کی اور یو این کی ہم اس پہ شکریہ ادا کرتے ہیں۔ کیلاشیوں کی مخصوص ثقافت، لباس، بود و باش، رہن سہن اور رسم و دستور کو دیکھنے کے لیے ہر سال ہزاروں سیاح ان وادیوں کا رخ کرتے ہیں۔ پاکستان میں مختلف ثقافتوں کے بکھرے رنگوں کو عالمی سطح پر پیش کر کے ملک کا حقیقی اور مثبت چہرہ دنیا کے سامنے لانے کے لیے مزید اقدامات کی ضرورت ہے۔ وادی کیلاش میں اب تک 45 مختلف ثقافتی روایات و ہنر کی فہرست مرتب کی گئی ہے۔ سوری جاگیگ ان میں سے ایک روایت ہے۔ پاکستان ساگا کے لیے سمر خان، پشاور۔